أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون وا اور حرف اس جب حرف قلتم تم نے کہا پھر ماضی جمع مذکر حاضر یا اے حرف ندا موسیٰ موسیٰ اسم عرفہ لان ہرگز نہیں حرف نؤمنا ہم ایمان لائیں گے فعل مضارع لکا لا پر اللہ کا تجھ پر لا حرف کا اسم ضمیر حتیٰ یہاں تک کے حرف نرا ہم دیکھ لیں نرا ہم دیکھ لیں فعل مضارع اللہ اللہ اسم عرفہ جہرتن اعلانیہ اسم ناکرہ فا پس حرف اخذت اعلانیہ فعل ماضی واحد فا پس حرف اخذت عالیہ فعل ماضی واحد مونس غائب کم تم اسم ضمیر السائقتو بجلی کی کڑک اسم عرفہ وا اور حرف انتم تم اسم ضمیر تنظرونا دیکھتے تھے فعل مضارع اور جب تم نے موسیٰ سے کہا کہ موسیٰ جب تک ہم اللہ کو سامنے نہ دیکھ لے ہم تجھ پر ایمان نہیں لائیں گے تو تم کو بجلی نے آ گھیرا اور تم دیکھ رہے تھے